اسی لیے ہم آئے ہیں. آپ ہم سب کا ایمان ہے کہ جو حکومت وقت کے ساتھ کھڑے ہو کے جہاد کرتا ہے, لڑائی کرتا ہے, وہ جہاد ہے. کچھ نہیں, کر گئے کچھ بھی نہیں. کیا میں یہ رتبہ, کیونکہ رتبہ کچھ اللہ کے خاص بندوں کو نصیب ہوتا ہے, ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتا. آپ کو یہ بتایا کل 200 بندہ اوپر گیا تھا, اس کا نصیب میں لکھا ہوا تھا شہادت, ہمارے نصیب میں نہیں لکھا ہوتا. ہم روزانہ چڑھتے ہیں, جاتے ہیں, آتے ہیں. تو یہ اللہ کے خاص بندوں, جس پہ اس کا کرم ہوتا ہے, جس پہ اس کی خاص نظر و کرم ہوتی ہے, اس کو وہ نصیب ہوتا ہے. ہر کسی کو یہ پریشان نہیں ہونا, ٹھیک ہے بیٹا, پریشان نہیں ہونا, ہم سب تمہارے ساتھ, ٹھیک. پریشان نہیں ہونا, ہمارا والد مرا نہیں ہے, ٹھیک ہے, زندہ ہے, صحیح تو مرا ہوا نہیں بولتے, ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ ہوتا ہے, کوئی چیز ہوتی ہے, ٹھیک ہے, آپ نے بے فکر ہو کے ہمیں بتا دیں, ٹھیک ہے. ان کا کفالت کا جو ہے نا وہ ذمہ داری ابھی سمجھ لے کے ہمارے پاس, ٹھیک ہے. آپ تو وہیں ہیں, بڑے ہیں, ٹھیک ہے, ہم بھی آپ کے ساتھ کھڑے, ٹھیک ہے. اور جو لے جانے والا ہے وہی بھی ہے, وہی ان کو ہم سے بڑے ہیں, لیکن ہم سب ابھی گرمی ہوتا ہے وہ بلا تھا, بس ہم لوگ نے ایسا بس اللہ نے اس کو دیکھے نا کہ جو رتبہ دے نام سولہ کیسے چلے گا. آگے آگے ہم کچھ بھی نہیں بول سکتے, اللہ نے دے دیا. انشاءاللہ.